हालेलुया। कलाम खुदा में से आज हम सीखेंगे और मैं आज कलाम खुदा में से जो आपके दरमियान खिदमत करूँगा वो मौजू, वो टॉपिक बड़ा ख़ास है और वो ये है कि हमें रूहानी तौर पर एक और स्टेप आगे जाना है। हम जब खुदा की परस्तिश करते हैं और उसकी इबादत करते हैं तो हम उसका डर और खौफ मानते हुए उसकी परस्तिश करते हैं और हमें इसका डर मानना चाहिए। कलाम खुदा इसके बारे में हमें सिखाता है। कलाम खुदा में लिखा है कि अगर मैं बाप हूं तो मेरी इज्जत कहाँ है, और अगर मैं खुदा हूं तो मेरा रूप, दबदबा, डर, खौफ किधर है। तो हमें खुदा की खौफ और डरते हुए और कांपते हुए भी परस्तिश करनी चाहिए, लेकिन उसके साथ साथ हमें खुदा के साथ दोस्ती का भी इस्तेकाक मिला है कि वी आर फ्रेंड, हम खुदा के दोस्त भी हैं। आमीन। समझ आई मेरी बात की? जहां पर वो हमारा खुदा है, हमारा बाप है, क्रिएटर है, खालिक है, वो हमारा दोस्त भी है। और यीशु मसीह ने अपनी तालीमात में ये बात सिखाई थी कि मैं तुम्हें गुलाम, नौकर ही नहीं कहूँगा बल्कि तुम मेरे दोस्त हो, फ्रेंड, भाई। ये बहुत बड़ा एहसास है हमारा बतौर मसीही कि हम उसके दोस्त हैं और वो चाहता है कि ये दोस्ती, ये ताल्लुक बढ़ना चाहिए, मजबूत होना चाहिए, स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। कलाम खुदा में से हम देखेंगे मुकद्दस कलाम में से रोमियो 5वें बाब की 10वीं आयत मुकद्दस है जी। आइए कलाम खुदा में से देखें। रोमियो की कलीसिया को लिखा गया पौलुस रसूल का खत है, 5वां बाब है और उसकी 10वीं आयत को पढ़ेंगे। कलाम खुदा में यूं रकम है, क्योंकि जब बावजूद दुश्मन होने के, हाँ जी, क्योंकि जब बावजूद दुश्मन होने के खुदा से उसके बेटे की मौत के वसीला से हमारा मेल हो गया। तो मेल होने के बाद तो हम उसकी जिंदगी के सबब से जरूर ही बचेंगे। मुकद्दस कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा उनकी बरकत। आमीन। क्योंकि जब बावजूद दुश्मन होने के खुदा से उसके बेटे की मौत के वसीला से हमारा मेल हो गया है। मेल, मिलाप, रिलेशन, ताल्लुक जो जुड़ गया है, जो कायम हुआ है, वो बड़ा खास है। पहले हम दुश्मन थे। पहले क्या थे? दुश्मन। लेकिन यीशु की मौत ने एक बहुत बड़ा काम किया है कि वो दुश्मनी अब दोस्ती में तब्दील हो गई है। आमीन। वो दुश्मनी, वो नफरत अब दोस्ती, फ्रेंडशिप में तब्दील हो गई है। और मैं चाहता हूं कि आप खुदा के साथ जो आपका ताल्लुक है, जो आपका रिलेशन है, वो दोस्ताना होना चाहिए। दोस्ती में एक बड़ी खास चीज है, तकल्लुफात नहीं होते। आपने देखा है ना कि जो दोस्त होते हैं उसमें उनके आपस में वो बहुत फ्रैंक होते हैं, वो बड़े ओपन होते हैं एक दूसरे के लिए। उनके लिए कोई फॉर्मेलिटीज नहीं होती कि जी ये फॉर्मेलिटी पूरी करेंगे तो फिर ये चलेगा। नहीं, दोस्ती में एक बड़ी खास चीज है जो मैं प्रीच करना चाहता हूं आज। उसमें तकल्लुफात नहीं होते, उसमें फॉर्मेलिटीज नहीं होती। वो हमेशा एक दूसरे के लिए ओपन होते हैं, अवेलेबल होते हैं। जो फ्रेंड्स होते हैं, दोस्त होते हैं,
اور دوست ہمیشہ کوشش کرتے ہیں کہ ایک دوسرے کی مدد کریں, ایک دوسرے کے کام آئیں, ایک دوسرے کے لیے ہمیشہ اوپن ہوتے ہیں. اور میں آج صبح یہ منادی کرنا چاہتا ہوں آپ کے درمیان کہ آپ صرف سنڈے ہی کو خدا کے لیے اویلیبل نہ ہوا کریں, بلکہ ہمیشہ اس کے لیے اویلیبل ہوا کریں. ہر وقت, ہر لمحہ آپ خدا سے بات چیت کرنے کے لیے, دعا کے لیے, پرستش کے لیے. اس کے لیے خاص انوائرمنٹ کی ضرورت نہیں ہے کہ آپ کہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں, کہاں کھڑے ہیں, جگہ کیا ہے, ارد گرد کے لوگ کون ہیں. نو, اس کی ضرورت نہیں ہے. جب آپ اس طرح سوچیں گے کہ خدا جہاں پر خالق ہے, کریٹر ہے, روب دبدبے والا ہے, منصف ہے, عادل ہے, قادر مطلق ہے, سب کچھ ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ ہمارا دوست بھی ہے. خدا آپ کا بہترین دوست بننا چاہتا ہے. باغ عدن کی جو مثال ہے وہ بڑی شاندار ہے. آدم ہوا اور خدا کی گہری دوستی تھی, اس میں کوئی رسومات, تکلفات, ریت پریت نہیں تھی. خدا آدم اور ہوا کے درمیان سادہ محبت کا رشتہ تھا. ہاللیلویا. اس سنٹینس پر غور کریں, سادہ اور محبت کا رشتہ, سادہ اور محبت کا رشتہ. آپ کا اور خدا کا سادہ اور محبت کا رشتہ ہے. ویری سمپل, پیور, خالص. ہمارا جو خدا کے ساتھ رشتہ ہے وہ خالص ہے. ہماری خدا کے لیے جو محبت ہے وہ خالص ہے. اس میں کوئی کھوٹ نہیں ہے, اس میں کوئی خرابی نہیں ہے, اس میں کوئی فریب نہیں ہے, اس میں کوئی دکھاوا نہیں ہے. اگر کوئی شخص خدا کے لیے دکھاوے کی, ریاکاری کی محبت کرتا ہے تو یہ بے مقصد ہے, خدا کو پسند نہیں ہے. کیونکہ خدا ہمارے دلوں پر نگاہ کرتا ہے. کئی دفعہ ہم بڑے بن کر, سنور کر, ظاہری طور پر ہم بڑی راس بازی, پاکیزگی دکھا رہے ہوتے ہیں, لیکن خدا کی نظریں ہمارے دل پر لگی ہوتی ہیں. خدا ہمارے ساتھ جو تعلق اور رشتے کو قائم کرنا چاہتا ہے وہ بہت پیور اور خالص اور سادہ ہے. اس لیے میرے عزیزو, ہمیں اس پر غور کرنا ہے. ابراہیم اور موسیٰ کے بارے میں لکھا ہے وہ خدا کے دوست تھے. وہ کیا تھے؟ خروج 33 باب کی 11ویں آیت, اور پھر اسی طرح تواریخ کی دوسری کتاب 20 باب کی 7ویں آیت. آئیے دیکھیں یہ دو حوالہ جات, ویسے تو زیادہ ہے میرے پاس حوالہ جات, لیکن آپ یہ دو پڑھ دیجئے گا مہربانی. جی, خروج 33:11. اور جیسے کوئی شخص اپنے دوست سے بات کرتا ہے, ہاں, جیسے کوئی شخص اپنے دوست سے بات کرتا ہے, ویسے ہی خداوند روبرو ہو کر موسیٰ سے باتیں کرتا تھا. گڈ, بہت شکریہ جی. جیسے کوئی شخص اپنے دوست سے بات کرتا ہے, اس سے کیا مراد ہے؟ خدا کے کلام نے وضاحت کر دی ہے کہ دوست کی بات چیت ہمیشہ جو ہوتی ہے اس میں تکلفات نہیں ہوتے ہیں, اس میں فارمیلٹیز نہیں ہوتی, اس میں دکھاوا نہیں ہوتا, بلکہ یہ ان کی جو دوستی اور آپس میں محبت ہے اس کے خالص پن کی علامت ہوتی ہے کہ وہ بناوٹی گفتگو نہیں کرتے, بلکہ وہ خالصتاً. اور میں نے کئی لوگوں کو دیکھا ہے دعا کے لیے وہ بہت سارے لفظ چنتے ہیں, بڑے بڑے لفظ چنتے ہیں, لیکن ان کا دل درست نہیں ہوتا. آپ کے الفاظ ٹوٹے پھوٹے کیوں نہ ہو, آپ کے الفاظ سمپل کیوں نہ ہو, آپ کے فکرے کمزور کیوں نہ ہو, لیکن سچے من اور سچے دل سے ادا کیے جائیں, خدا کو سمجھ آ جاتی ہے. آمین. یس, آپ نے دیکھا کہ چھوٹے بچے ہوتے ہیں وہ رک رک کر باتیں کرتے ہیں. بچپن میں توتلے ہوتے ہیں کئی بچے, اور ماں کو تو سمجھ آ جاتی ہے, باقیوں کو بے شک سمجھ نہ آئے, مدر سمجھ جاتی کیا کہہ رہا ہے. کئی مذاق اڑاتے ہیں اس کی گفتگو کا کہ جس سے بولنے نہیں آتا, لیکن مدر, ماں سمجھ جاتی ہے. اسی طرح دوستی میں یہ بڑی خاص بات ہے کہ جب دوست آپس میں بات چیت کرتے ہیں تو وہ بڑے
دل کی باتیں کرتے ہیں, شیئر کرتے ہیں. ہارٹ کا جو پریشر ہوتا ہے, دل میں جو چیزیں رکھی ہوتی ہیں جو کسی دوسرے شخص کے ساتھ شیئر نہیں کی جا سکتی, وہ دوست کے ساتھ شیئر کی جاتی ہے. تو خدا چاہتا ہے کہ ہم اس کے ساتھ اپنا تعلق دوستانہ رکھیں, فرینڈشپ. اور جب ہم تواریخ کی دوسری کتاب 20واں باب اور اس کی 7ویں آیت پڑھتے ہیں تو وہاں پر بھی دیکھ سکتے ہیں. آئیے دیکھیں خدا کے کلام میں سے. اے ہمارے خدا, اے ہمارے خدا, کیا تو ہی نے اس سرزمین کے باشندوں کو جی اپنی قوم اسرائیل کے آگے سے نکال کر اسے اپنے دوست ابراہم کی نسل کو ہمیشہ کے لیے نہیں دیا؟ ابراہم کے بارے میں کیا سٹیٹمنٹ آئی ہے کہ وہ خدا کا دوست تھا, اپنے دوست. واو, کتنا بڑا اعزاز ہے اگر کوئی اس چیز کو سمجھے. اور جب ہم نئے عہد نامے پر غور کرتے ہیں تو نیا عہد نامہ ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ ہم یسوع مسیح کے بھائی ہیں, دوست ہیں. اور اکثر ہمارے جو علم الہی سے آری لوگ ہیں وہ یسوع کو باپ کہتے رہتے ہیں. آپ نے دیکھا ہمارے ٹی وی چینلز پر بھی, چند دن پہلے میں ایک میموریل سروس پر تھا تو ایک پادری صاحب بھی بار بار کہہ رہے تھے یسوع باپ, یسوع باپ. میں نے کہا کہ اس پاسٹر کی اپنی تو تباہی ہوئی ہے علم الہی کی, تو ہن جڑی دی کلیسیاں ہونی وہ بھی ہوئی ہونی ہے. ظاہری بات, اگر میں یہاں سے کچھ رانگ خیال, تصور, تھیوری پیش کروں گا تو وہ کلیسیا تک پہنچے گی. اور اگر میں رانگ آئیڈیالوجی اور رانگ تصور اور رانگ علم الہی کی منادی کروں گا تو لوگوں تک بھی یہی جائے گی. کیوں ہمارے لوگ روحانی طور پر مضبوط نہیں ہو رہے؟ کیونکہ پلپٹ سے ان کو اسٹرانگ, سالڈ اور مضبوط تعلیم نہیں دی جا رہی. تو یہ بہت ضروری ہے کہ ہم بائبل کو دھیان سے پڑھیں. مجھے کسی نے سوال کیا, جی آپ کہتے ہیں یسوع مسیح کو باپ نہیں کہنا چاہیے, تو یسایا میں تو لکھا ہے وہ ابدیت کا باپ اور صلح اور سلامتی کا. تو میں نے کہا وہ ابدیت کا باپ ہے, انسانوں کا باپ نہیں ہے. غور کر رہے ہیں؟ وہ ابتدا میں کلام تھا, کلام خدا کے ساتھ تھا, سب چیزیں, یہ بات ہو رہی ہے. وہ ابدیت کا, انسانوں کا باپ نہیں ہے. پھر جو ہمارا ایمان ہے نا, باپ, بیٹا اور روح القدس, پھر ہم اس سے دور چلے جائیں گے. کیونکہ اگر یسوع کو ہم باپ کہیں گے تو یسوع کا جو باپ ہے وہ تو پھر ہمارا دادا ہو گیا. تو بائبل میں کہیں لکھا ہے خدا دادا؟ کسی کوئی ایک آیت مجھے دکھائیں, نہیں ہے نا. تو اسے ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. اگلا میں نے نوٹ دیا ہے, لگاتار گفتگو کے ذریعے سے یہ دوستی بڑھ سکتی ہے. لگاتار, یہ نہیں بھی کدی کدی کال کر لی تو تسی کہو جی میں تہاڈا پکا دوست ہاں, ایسے ہو سکتا ہے؟ نو. آپ نہیں کہہ سکتے کہ جی میں سال میں ایک دفعہ آپ کو کال کروں اور پھر میں دعویٰ کروں کہ جی رزاق صاحب یو آر مائی گڈ فرینڈ, آپ میرے بیسٹ فرینڈ ہیں, دوست ہیں میرے. دوستی کے لیے گفتگو کا, بات چیت کا ہونا بہت ضروری ہے. اور اگر آپ کہتے ہیں کہ جی یسوع مسیح ہمارا بھائی اور دوست ہے تو آپ صرف اتوار ہی کو عبادت نہیں کریں گے بلکہ آپ اپنے گھر میں بھی عبادت کریں گے, آپ اپنی جاب پر بھی عبادت کریں, آپ سفر میں بھی عبادت کریں گے, آپ چلتے پھرتے اپنے کام کاج کرتے بھی اس کی پرستش اور عبادت کریں گے. اور یہ لگاتار سلسلہ جاری رہتا ہے. اور جب ہم پولس رسول کے خطوط میں سے پہلا تھسلنیکیوں اور تھسلنیکیوں کو پہلا لکھا گیا خط 5واں باب 17 آیت پڑھیں تو وہاں پر اس کے بارے میں کلام خدا میں سے ہم سیکھ سکتے ہیں. جی, ہر ایک بات میں شکر گزاری کرو کیونکہ مسیح یسوع میں تمہاری بابت خدا کی یہی مرضی ہے. پہلا تھسلنیکیوں 17 آیت, بلا نگاہ. ہاں, کلام خدا میں بلا نگاہ کا ذکر ہے, ہفتہ وار نے لکھا. کیا لکھا ہے؟ بلا نگاہ. بلا نگاہ سے مراد آپ خریداری کر رہے ہیں, آپ گاڑی چلا رہے ہیں یا سفر کر رہے ہیں, روزانہ کے کام کر رہے ہیں,
गुफ्तगू कर रहे हैं तो आप अपनी स्पिरिट में दुआ में ठहरे हुए हैं। आपने देखा कि कई चीज़ें आपके लिए बहुत ज़्यादा चैलेंजिंग हो जाती हैं, बहुत ज़्यादा मसाइल पैदा करती हैं। कई लोग आपको बड़ा इरिटेट कर रहे होते हैं, आपको हार्ड टाइम दे रहे होते हैं और आप टक्करें मार रहे होते हैं कि बंदा मेरी गल नहीं समझन दिया। आप उसे बहुत ज़्यादा कोशिश करते हैं मोटिवेट करने की, गाइड करने की, रहनुमाई करते हैं, दलीलें देते हैं, आप दलाइल देकर बात करते हैं, लेकिन फिर भी वो नहीं समझता। तो फिर आपके लिए लाजिम है कि अपनी स्पिरिट में दुआ करें, उन कुव्वतों को बांधे, उन तासीरों को बांधे, ताकि आपके लिए आसानी पैदा हो। सो बिला नागा से मुराद ये है कि हर लम्हा, हर वक्त, हर एक कंडीशन में, हर एक जगह पर, जिस तरह के भी हालात हैं, आप अपनी स्पिरिट में दुआ, प्रसिश, इबादत करते रहें। ये ज़रूरी है, लगातार ज्ञान ध्यान के ज़रिए से। और जब आप ऐसा करेंगे तो फिर आपके जो रिलेशन है खुदा के साथ वो स्ट्रांग होता जाएगा, मजबूत होता जाएगा। आमीन। शमूएल की पहली किताब है, दूसरे बाब की 21वीं आयत है मुकद्दसा। शमूएल की पहली किताब है, दूसरे बाब की 21वीं आयत और ज़बूर 119 और उसकी 17 आयत। ये दो आखिरी वाला जात है, इनको हम पढ़ेंगे और उसके बाद फिर हम चंद लम्हे गौर करेंगे कि हम किस तरह अपने रिलेशन को, अपने ताल्लुक़ को खुदा के साथ हम जो है वो रखते हैं। आइए ज़रा गौर करें खुदा के कलाम पर। पहला शमूएल दूसरे बाब की 21वीं आयत। जी। और खुदावंद ने हन्ना पर नज़र की जी, और वो हामला हुई। जी जी। और उसके 3 बेटे और 2 बेटियां हुईं, और वो लड़का शमूएल खुदावंद के हुजूर बढ़ता गया। वाह, प्रेज गॉड। ज़बूर 119 और उसकी आई थिंक 97 वर्ड्स हैं, तो इसे भी नोट कर लें। लेकिन मुख्तसर जो की बात है जो मैं आपके दरमियान रखना चाहता हूँ वो ये है कि आप खुदा के साथ अपने ताल्लुक़ को स्ट्रॉन्ग करें। इसे रस्मी या मजहबी या रवायती न रखें, बल्कि इसके लिए आप फील करें कि हमारा खुदा के साथ प्यार है, मोहब्बत है, दोस्ती है और इसमें कोई तकल्लुफ़ात नहीं है। आमीन। ओ कई कहेंगे जी मैं दुआ करना जरा मैंने पाक साफ हो लैन दो। मैंने बहुत सारे लोगों को ये देखा है, अच्छा जी ज़रा पाक साफ हो के बह के दुआ करनी है ना। और आपको पता है कि खुदा ज़ाहरी चीज़ों को नहीं देखता। यीशु मसीह ने यहूदियों की जो ज़ाहरी रासबाजी थी, जो दिखावे की रासबाजी थी, उस पर यीशु मसीह ने तनकीद की, क्रिटिसाइज किया। यहूदियों को तकलीफ होती थी जब यीशु मसीह उनको कहते तुम सफ़ेदी फिरी हुई कब्रों की, जो ऊपर से तो बहुत अच्छी दिखाई देती हैं लेकिन अंदर बोसीदगी है, हड्डियां हैं। इसी तरह आज बेशुमार लोग खुदा के साथ उसकी इबादत में गो हमें अपने आप को पाक साफ रखना है जिस्मानी तौर पर, ये अच्छी बात है। हेल्दी सेहतमंद होने की अलामत है कि आप नहाते हैं, अच्छे कपड़े पहनते, लेकिन उससे भी बढ़कर उससे जो अगला लेवल है वो ये है कि खुदा दिल की पाकीज़गी, बातन की पाकीज़गी की बात करता है। हमें पूरे सच्चे दिल से उसके हुज़ूर आना है और अपने रिश्ते को, अपने ताल्लुक़ को खुदा के साथ इस तौर पर कायम करना है कि वी आर बेस्ट फ्रेंड, हम अच्छे दोस्त हैं, तकल्लुफ़ात नहीं है। जब खुदा आदम और हवा को विजिट करने आता था, कुछ स्पेशल अरेंजमेंट्स नहीं किए जाते थे, स्पेशल इन्वायरमेंट नहीं बनाई जाती थी। खुदा की मौजूदगी से इन्वायरमेंट खुद ही बन जाती है। आमीन। जब वो मौजूद होता है तो उसके लिए आपको लवाजमात की जरूरत नहीं पड़ती कि आप जी लवाजमात बनाएंगे, एक इन्वायरमेंट क्रिएट करेंगे तो फिर इबादत होगी। नो। गुजरी कल रात को हम गुजर रहे थे वारिसपुरा से, तो पीपल्स कॉलोनी नंबर 1 में 2 में मिलके एक एरिया आता है बाबर चौक,
وہاں پر ایک جگہ تھی لیفٹ سائڈ پہ، میں ایسٹر کو بتا رہا تھا کہ اس جگہ پر ہم دعا کیا کرتے تھے، ایک گھر میں پرانت بجا کر پرستش کرتے تھے. کیسے؟ غور سے سنیں. اور وہاں پر بدرور گفتہ، بیمار، لنگڑے، معذور چلتے تھے. میں رات کو شیئر کر رہا تھا، یعنی ضروری نہیں کہ بہت انسٹرومنٹ ہو، ہارمونیم ہو، طبلہ ہو پھر خدا کی حضوری ٹھہرے گی. نو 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 نو، ایسے نہیں ہوتا. شکر کرتے ہیں ان ساری چیزوں کے لیے، لیکن خدا کی حضوری کے لیے فارمیلٹی کی ضرورت نہیں ہے. جب خدا آ جاتا ہے تو انوائرمنٹ آٹومیٹکلی بن جاتی ہے. آنکھیں بند کیجیے.